قصر عالیہ اصحاب نے، اہل جماعت نے، جے عظیم صدموں پہنچے لوچے، یعنی آپنی فراق نہ سبب، آپنی جدائی نہ سبب، اپنا انتقال نہ سبب، جے خلا پیدا تھئی اللہ تعالیٰ اپنا انتقال اور ملال نے اندر تمام اپنے اہل جماعت نے صبر کامل میں صبر جمیل عنایت کرے. آمین آمین. اللہ تعالیٰ صاحب احترام و عزت جے باوری صاحب نہ وقت میں اپنا تین چار برس کی اہل جماعت کی بہبودی نہ، اہل جماعت کی اصلاح نہ، اہل جماعت کی آبادی نے شادی نہ، جو امور آپ انجام آباد اہل بابا جی جمج آپ جماعت کی شہرت نے، جماعت کی نام بری نے، عزت نے، عظمت نے برقرار راکھی، یا اسماعیلیہ طیبیہ دعوت محبت نہیں، واسطے باب جنت نہیں.